बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम ए उर्दू अदब साल अव्वल पर्चा दोएं। अफसानवी नसर और ड्रामा। आज सादत हसन मंटो के अफसानों का खुलासा और तबसरा होगा। असलूब बयान, तहरीर की खसूसियात सब एक ही जगह पर दरिया कूज़े में बंद होगा, जिसके सवालात के नुकात आपने खुद हासिल करने हैं और ये आपका काम है। चुनांचे पहले सवालात जो पास पेपर में आए हुए हैं उन पहले मैं बताती हूँ आपको कि मंटो ने अपने अफसानों में मुआशरा के तज़ादात, दोहरे मेयार और नफ्सियाती उलझनों को पेश किया है। नंबर 2, मंटो के अफसाना निगारी के महासिन के हवाले से बहस कीजिए। अब देखते हैं कि मंटो का बहुत चर्चा रहा है, उनकी ज़िंदगी में भी और इंतकाल कर जाने के बाद भी अलग ही बहस रही है। उसके किरदार जिस ज़ुबान में गुफ्तगू करते हैं वो सिर्फ मंटो ही का काम है, वही कलम बंद कर सकता है। और लगता है कि वो सीधे साधे किरदार कहानी में बयान कर रहा है, लेकिन वो अपने किरदारों का लंबा चौड़ा तारुफ भी नहीं करवाता। सरापा निगारी से उसे कोई दिलचस्पी नहीं, लेकिन उसके बावजूद चंद काटदार फ़िक्रों की मदद से वो अपने किरदार के बातन में बरपा हशर की तस्वीर कशी कर देता है। मंटो की ज़ुबान की तेज़ी का ये आलम था कि अल्फाज तेज़ाब में डूबे हुए महसूस होते थे। यही काम मंटो ने अपने अफसानों की तमहीद से लिया है। मसलन किरदार के मुतारिफ़ करवाने की ख़ास फ़िज़ा, माहौल बनाना, एक भड़कती हुई खबर सुनाने का, किसी किरदार की ज़हनी कशमकश की मुसव्वरी का, आने वाले वाक़यात को जहन में हमार करने का, और कभी कभी बैक वक्त कई मिले जुले मकसद बुरे करने का। इन मकासद के अलावा तमहीद का मकसद कारी के जहन को बेदार करके उसके दिल में इश्तियाक पैदा करने का कि अफसाना पढ़ने पर वो आमादा हो जाए। और अफसाने जो आपके सिलेबस में शामिल हैं वो ये हैं: नया कानून, नारा, गुरमुख सिंह की वसीयत, मोहम्मद भाई और सुहाय। देखते हैं कि इन अफसानों में उन्होंने मुख्तसरन क्या बयान किया है। इख्तिसार से ही बयान किया जाएगा क्योंकि इतना हमारे पास वक्त नहीं होता। जैसे सबसे पहले है नया कानून। नया कानून जो 1935 के इंडिया एक्ट, जो कि हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों की तरफ से एक आज़ादी की सूरत में आना था, ये और जिसको आम लोग नया कानून के नाम से याद करते थे, और इसके मुतालिक ये अफसाना नया कानून उन्होंने लिखा 1947 के हालात व वाक़यात से पहले। 1935 का जो एक्ट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसके बाद का अफसाना है। और अफसाना एक किरदार है मंगू, ये इनकलाब के मुतालिक है। और ये ख्याल कि नया कानून के आते ही हिंदुस्तान को आज़ादी मिल जाएगी और लोग अंग्रेज़ों से निजात हासिल कर लेंगे, मंगू कोचवान के असाब पर छा जाता है। मंगू एक सीधा साधा बेवकूफ़ सा अनपढ़ और जाहिल इंसान है, उसे कुछ पता नहीं, लेकिन बातों का वो धनी है। इसके किरदार का अहम पहलू ये है कि जो बात वो सुनता है उसके दिमाग पर छा जाती है, एक वहम की तरह से। मंटो ने बड़े नफ्सियाती और दूरबीनी से इस किरदार को उजागर किया है। उसने सुन रखा था कि नए कानून का नफाज किया जा रहा है, जो कि 1 अप्रैल को होगा। अब 1 अप्रैल को मंगू कोचवान इस तरह सुबह उठता है जिस तरह बच्चे ईद के दिन देखने के लिए कि हर चीज़ पर ईद की खुशी छाई हुई है, वो ये देखने के लिए कि अब 1 अप्रैल है और नया कानून किस तरह एक हमें चमकता हुआ दुनिया में नज़र आएगा। चुनाचे वो अपना कोचवान है और घोड़ा और टांगा लेकर चल पड़ता है और सवारियाँ इधर उधर लेकर आते जाते वो देखता रहता है कि कहाँ उसको नया कानून मिलेगा। लेकिन इस तरह तो सड़कों पे मिलना नहीं था, यही उसका एक जहालत थी। लेकिन एक मारवाड़ी कबीला और 2 वकला उसके टांगे पर बैठे और उनकी बातों से उसने अखज़ किया कि वाकई नया कानून जो है वो आने वाला है, और उसी की बातें सुन के वो अपने अड्डे पर जाकर दूसरे कोचवानों को उसी खुशी से वो सुनाता था। चुनाचे उसने अपने दिल में ठान ली कि वो इसको ढूंढ कर रहेगा। लेकिन अब इसमें दिलचस्पी पैदा उन्होंने ऐसे की
کہ افسانے کی جان یہ منگو بن گیا اور وہ ایک عام اور معمولی آدمی اس میں دلچسپی اتنے پہلو پیدا کر دیے کہ وہ جو منٹو نے ایک بہترین طریقے سے اس کردار کو اجاگر کیا۔ اب ڈیٹیل میں ہم دیکھیں گے اس میں اور کیا کیا چیزیں ہیں۔ نعرہ، دوسرا افسانہ ان کا نعرہ ہے۔ اب منٹو کا نعرہ ایک ترقی پسند افسانہ ہے۔ کیشو لال کا مرکزی کردار ہے جو غریب مونگ پھلی فروش ہے اور ایک سیٹھ کی بلڈنگ میں 10 روپے کرائے پر اس کی کھولی میں رہتا ہے، اور ہر ماہ جو کرایہ تھا وہ باقاعدگی سے ادا کرتا تھا، لیکن ایک بار اس کی بیوی بیمار ہو گئی اور اس کا خرچہ کرنے میں اس کے 2 ماہ جو تھے کرائے کے وہ نہ دے سکا، تو اس کے سیٹھ نے اسے اپنے گھر میں بلایا جو اس کی اسی بلڈنگ کے 7ویں منزل پر تھا، اور اس سے پوچھا کہ کرایہ لے کر آئے ہو۔ 2 مہینے گزر گئے، لیکن جو کیشو لال تھا وہ شرمندہ سا کونے میں ہاتھ جوڑ کے ایسے کھڑا ہوا جیسے کہ وہ کوئی اپنے گناہ بخشوانے آیا ہے۔ لیکن سیٹھ نے 2 موٹی سی گالیاں اس کو دیں، جس کو وہ سن کے ایک دم سے پریشان ہوا اور کچھ نہ کہہ سکا، اور اسی طرح 2 بار اس نے خوب اس کو سیٹھ سے جھڑکیاں کھا کے گالیاں کھا کے تو باہر نکلا، اور سخت پریشانی اور اسی ذہنی جو تھا اس کا الٹ گیا، اور اسی طرح بولتا ہوا ہٹ تیری کہتا ہوا ایک بہت بڑی بلڈنگ ہوٹل کے پاس جا کر پہنچا، اور وہاں یہی اس نے بات بولنی شروع کی تو لوگوں نے کہا کہ پگلا ہے۔ بس یہی اس کا ایک تھا، ترقی پسند تھا کہ یعنی جو غریب لوگوں کو کچھ نہیں سمجھا جاتا اور انہیں کسی نہ کسی طرح سے سیٹھ کے سامنے شرمندہ اور ذلیل ہونا ہی پڑتا ہے۔ اگلا تھا گرمکھ سنگھ کی وصیت۔ اب یہ بھی اس افسانے کا مرکزی خیال بھی جو ہے وہ بھی ایک فسادات کے درمیان ہے۔ یہ افسانہ 1947 کے فسادات میں اس طرح لکھا گیا کہ جو گرمکھ سنگھ تھا نا، ایک سکھ تھا اور ایک عبد الحی جج تھے ہائی کورٹ کے، اور وہ ان کا بہت مرید تھا اور ان کو ہر عید پر سوئیاں بھیجا کرتا تھا، اور اسی طرح ایک عید جو تھی وہ جج صاحب تھے وہ ریٹائر ہو گئے، لیکن اس نے سوئیاں بھیجنے کا اپنا سلسلہ جو تھا وہ ترک نہ کیا اور ان کو بھیجتا رہا۔ اور ایک عید جو 1947 میں فسادات کے درمیان آئی تو اس نے پھر اس وقت ایسا ہوا تھا کہ گرمکھ سنگھ تو انتقال کر گیا، مر گیا تھا، اور اس کا بیٹا جو سنتوکھ سنگھ تھا اس کو اس نے وصیت کر دی کہ جج صاحب کو تم نے ہر سال صفائیاں دے کر آنی ہے، یہ میری وصیت ہے۔ یہی وصیت تھی اس کی۔ تو سنتوکھ سنگھ جو تھا، اب نیا زمانہ تھا، حالات بدل چکے تھے، فسادات کا زمانہ تھا، سکھوں نے لوٹ مار مچائی ہوئی تھی، تو بامبے کے وہ علاقہ جہاں یہ جج صاحب رہ رہے تھے، سنتوکھ سنگھ جو تھا سوئیاں لے کر وہاں پہنچا تو اس نے دیکھا کہ جو کچھ لوگ ڈھاٹے باندھے ہوئے اپنے ہاتھوں میں مشعلیں اور ڈنڈے پکڑے ہوئے باہر کھڑے تھے، تو سنتوکھ سنگھ نے ان سے کہا کہ میں جج صاحب کو سوئیاں پہنچا آؤں تو پھر میں آپ کو بتاتا ہوں۔ چنانچہ وہ اندر گیا، ان کو سوئیاں دے کر واپس آیا، اور واپس لوٹ کر ان سے کہتا ہے، ان سے اس نے کہا کہ میں سوئیاں دے آیا ہوں، تو وہ آدمی بولے تو کیا کر دیں ہم اس جج کا معاملہ ٹھنڈا؟ یعنی وہ ان کے اوپر آپ خود ہی اندازہ لگا لیں کہ ان کا کیا ارادہ تھا، کیونکہ جج صاحب کے ساتھ ایک جوان بیٹی ان کی اور ایک چھوٹا لڑکا تھا۔ چنانچہ وہ یہ کہہ کر کہ ہاں میں دے آیا ہوں سوئیاں، اب تم جیسے کرنا ہے جو مرضی کرو، یہ کہہ کر وہ چلا گیا، اور افسانہ یہاں پر ختم ہو گیا۔ آگے آپ کے اوپر انہوں نے چھوڑا۔ آگے دیکھتے ہیں اگلا افسانہ سہائے۔ اس افسانے کا مرکزی خیال اخلاقیات ہے۔ افسانہ نگار نے ہمیں اخلاقی نکتہ یہ بتایا ہے کہ تعصب سے پاک دل کہاں سے لائیں، جو سہائے کے سینے میں تھا۔ چاہے ہندوستان ہو یا پاکستان، ملکوں کی تعمیر اینٹ اور مٹی سے نہیں ہوتی، بلکہ ایسی ہی پاکیزہ روحوں سے ہوتی ہے جن میں نفرت اور تعصب کا سایہ تک نہیں ہوتا۔ بڑے بڑے رہنما جو ہمارے رہنما ہیں، ان کے دل کاش ایسے ہو جائیں جیسے کہ سہائے کا دل تھا، لیکن ایسا نہیں۔ اتنی پاکیزہ سہائے کی روح، وہ اس کے دل کی صفائی کو اپنے افسانے کا موضوع بنایا ہے، اور اس سے روح کی غلاظت اور دل کی کثافت جو کہ فرقہ وارانہ فسادات کی جڑ ہے، اس کی انہوں نے نفی اور برائی اس میں بیان کی۔ اب محمد بھائی ان کا جو اگلا افسانہ ہے وہ یہ ہے۔ اس افسانے کا مرکزی خیال جو ہے انسانیت اور اخلاق کی رواداری ہے۔ اب اس جو محمد بھائی ہے وہ مرکزی کردار ہے، لیکن
وہ ہمارے معاشرے اور سماج پر بھرپور طنز اس طرح سے ہے کہ وہ علاقے کا سب سے بڑا دادا ہے، لیکن وہ سب کا ہمدرد ہے۔ اگرچہ اس کی آمدنی کا کوئی ذریعہ نہیں ہے، لیکن وہ ہر حاجت مند کی مدد کرتا ہے بر وقت۔ اگرچہ وہ خطرناک گنڈا ہے، لیکن کبھی کسی کو ناجائز تنگ نہیں کرتا۔ اور وہ فارس روڈ کا دادا ہے، اس علاقے کا حاکم ہے، اور حاکم جو کہ ہر شخص کی خبر گیری کرتا ہے، کہیں خود نہیں پہنچ سکتا تو اپنے شاگردوں کو بھیج دیتا ہے، اور کسی کو کوئی تکلیف ہو تو فوراً پہنچتا ہے، اور کوئی بھی اس کی مرضی کے خلاف دم نہیں مار سکتا۔ اور اتنا بڑا گنڈا ہونے کے باوجود گلی محلوں کسی عورت کی طرف نگاہ اٹھا کر بھی نہیں دیکھتا، اور یہ یعنی سمجھ نہیں آتی کہ یہ گنڈا تھا کہ یہ شریف تھا۔ بہرحال آس پاس کی تمام گلیوں کی تمام نادار عورتوں میں وہ محمد بھائی کے نام کی شہرت رکھتا تھا، اور کیونکہ وہ ان کی اکثر مدد کرتا تھا، اور اس علاقے کی تمام طوائفیں اسے بھائی سمجھتی تھیں۔ اور یہی ہوا کہ گتکا کا وہ بہت بڑا ماہر تھا۔ یہ ایک جنگی جو ہے، یہ سپاہ گری کا ایک گر ہے جو کہ تلوار سے کھیلا جاتا ہے، اس کا یہ بہت بڑا ماہر تھا۔ اسی سے ہی تھوڑے بہت لوگ ڈرتے ہوں گے۔ بہرحال اسی یہی ہوا کہ طوائف کا ایک وہاں پر ان کے کوٹھے پاری کسی کا قتل اس کے ہاتھوں ہو گیا، جس کی سزا میں اسے صوبہ بدر کر دیا گیا، اور صوبہ اس کو سزا ملی، لیکن یہ کہتے ہوئے صوبہ چھوڑ گیا کہ کوئی بات نہیں، یہاں نہیں تو کہیں اور سے۔ بہرحال یہ 5 افسانوں کے مختصراً میں نے آپ کو اس خلاصے بتائے ہیں۔ اب جو نیا قانون ہے، اس کو آغاز انہوں نے کیا کیا؟ منگو کوچوان اپنے اڈے میں بہت عقل مند سمجھا جاتا تھا، گو اس کی تعلیمی حیثیت 0 کے برابر تھی، اور اس نے کبھی اسکول کا منہ بھی نہیں دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود اسے دنیا بھر کی چیزوں کا علم تھا۔ اڈے کے لوگ کوچوان، جن کو یہ جاننے کی خواہش ہوتی تھی کہ دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے، استاد منگو کے وسیع معلومات سے اچھی طرح واقف تھے۔ اب اسی طرح جو بلڈوز ہے، اس میں کچھ دنوں سے، بلڈوز بھی ان کا افسانہ ہے کہ کچھ دنوں سے مومن بہت بیقرار تھا، اس کے وجود کچا پھوڑا بنا ہوا تھا، کام کرتے وقت، باتیں کرتے ہوئے، حتیٰ کہ سوچنے پہ بھی اس کے عجیب قسم کا درد محسوس ہوتا تھا، اور وہ بیان بھی کرنا چاہتا تھا تو نہیں کر سکتا تھا۔ اسی طرح حد تک کی جو آغاز ہے وہ بھی ایسا ہی ہے۔ اسی طرح تمہید کرتے ہوئے ایک تیر سے کئی شکار انہوں نے کیے ہیں۔ یہی بات انہوں نے انجام میں بھی کی۔ بہت سی باتوں کو انہوں نے ادھورا چھوڑ دیا، تاکہ جیسے نیا قانون کا اینڈ تھا کہ استاد منگو کی جب ایک گورے سے لڑائی ہو جاتی ہے، اور اس کو مار پیٹ کرنے کے اوپر سپاہی اسے تھانے پکڑ کر لے جاتے ہیں، اور راستے میں وہ نیا قانون بولتا جاتا ہے، تو تھانے کے اندر جاتے ہوئے سپاہی اسے کہتے ہیں کیا بک رہے ہو، نیا قانون، کوئی نیا قانون نہیں، قانون وہی پرانا ہے، یہ ڈال کے پکڑ کے اسے حوالات کے اندر بند کر دیتے ہیں۔ نیا قانون کا خاتمہ جو یہ ہے، استاد منگو خان کی اس جذباتی شدت کا ایسا متضاد عمل ہے جس سے پڑھنے والے کے دل میں ایک ٹیس سی اٹھتی ہے۔ اسی طرح پھایا کا انجام بھی واقعہ نگاری اور نفسیاتی تجزیہ کا بہت بڑا سادہ اور غیر متوقع امتزاج ہے، حد تک کہ انجام میں بھی افسانے کا وسیع پس منظر ایک خاص کردار گھنتی کی شدید رد عمل اور زندگی کے بڑے دکھتے ہوئے ناسور کو بظاہر ایک معمولی واقعہ سے ذکر ہے۔ چنانچہ مختصراً یہ کہ منٹو نے جذبات، نفسیات، فن کے رشتے جوڑنے اور انہیں مضبوط بنانے میں ہمیشہ بہترین کردار، تمہید، خاتمے، آغاز، درمیان، بہت کچھ اچھی طرح سے مہیا کیا ہے۔ چنانچہ منٹو کے افسانوی فن کو اگر اسلوب اور اظہار کے نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو اب سب سے پہلی بات جو چیز ہمارے اس پڑھنے کو شدت سے ہمیں متاثر کرتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ معمولی سے معمولی بات کے اظہار کے لیے ایک غیر معمولی انداز موجود ہوتا ہے۔ فقرہ کی ساخت، معمولی سی تبدیلی، لفظوں کے برتنے میں تھوڑی سی جدت پسندی، اور بہت اہم اور بڑی سے بڑی بات کو اس طرح ادا کرنے کی قدرت جیسے اہم باتیں منٹو کے ہاں ہیں، کہیں اور نہیں۔ اب جب نیا قانون میں منگو قانون کی خبر سن کر آیا، اور یہ خبر سن کر دوسروں تک پہنچانے کے لیے اسے سب سے پہلے اسے نتھو گنجا نظر آیا، تو اسے کہتا ہے کہ ہاتھ ادھر لا، ایسی خبر سناؤں گا جسے سن کر جی خوش ہو جائے گا، تیری اس گنجی کھوپڑی پر بال اگائیں گے۔
इस तरह के मज़ाहिया, और इस में तो बहुत सी बातें और भी मज़ाहिया उन्होंने पेश की हैं। और जैसे नौजवान लड़की के बारे में उन्होंने एक अफ़साने में कहा है कि मरोड़ियाँ उसके हाथों से कच्चे फ़र्श पर गिर रही थीं और मुझे ऐसे मालूम होता था कि अनाज रो रहा है, मरोड़ियाँ उसके आंसू हैं। और अंदर ही अंदर उसने अपने हर ज़र्रे को बम बना लिया था ताकि वक्त पर काम आए। इस तरह के जुमले उन्होंने तहरीर किए हैं। सादा से सादा जो जुमले थे, मंटो ने किरदार की ज़हनी कैफियत की सारी शिद्दतों और गहराइयों और तमसीली अंदाज में बयान किया है कि उनका मुनफरिद असलूब निगारिश एक मिसाल बन गया है। उनके अफसानों में सीधे साधे रोज़मर्रा की बोलचाल के जुमलों से भरी पड़ी है। तशबीहों, इस्तारात, दूसरों की नज़र में जो बिल्कुल हकीर, बेवुकत हैं, ऐसे चलते हुए फ़िक्रों से जिनमें संजीदगी, मतानत का नाम तक नहीं होता, गहरी से गहरी, संजीदा से संजीदा, मौसर से मौसर बात कहने का काम लिया है उन्होंने। हर जगह सादगी और आमूमियत को तसव्वुर आफरीन, ख्याल अफरोज़ और फ़िक्र अंगेज़ बनाया है। जिस तरह मंटो आम अल्फाज और जुमलों के ज़रिए नफ़रत और हकारत का ज़िक्र करते हैं, और इसी तरह जिस तरह उस्ताद मंगू ने मारवाड़ियों के बारे में कहा था कि ये लोग यहाँ आए हैं और यहाँ उनको उतार कर वो इस तरह सीधा होकर सीट पर बैठ गया और नया कानून को ढूंढने लगा। ये उसके बचपन की ज़िक्र भी उन्होंने बेहतरीन तरीके से किया है। और बार बार गालियों का ज़िक्र भी आया है एक अफसाने में, जैसे कि कहते हैं दो गालियाँ जैसे अपने गद्देदार कुर्सी में से वो खटमल निकाल कर बाहर फेंक देता है। ये भी उन्होंने एक मिसाल दी हुई है। कहते हैं नया कानून की दो मिसालें और हैं। एक में वो गालियाँ जो बार बार सेठ ने बिल्कुल पान की पीक की मानिंद उनके मुँह से निकल गईं और कानों के पास से जहरीली भिड़ों से की तरह बिनबनाती हुई गुजर गई। इस तरह से उन्होंने मिसालें पेश की और बेहतरीन तरीके से लोगों को समझाने की कोशिश की। और देखते हैं कि मंटो के तकरार के अलावा तज़ाद भी इसमें खूब है। उन्होंने तबकाती, समाजी, सकाफ़ती, सियासी और नज़रियाती हर तरह के तज़ाद और तफावत को अपनी तहरीर में उजागर किया है, और इस लिहाज से उनके अफसाने नया कानून और नारा ख़ास तौर पर काबिल ज़िक्र हैं। इसीलिए उनकी वो दो चार मिसालें आपके सामने पेश की गईं। और मुख्तसरन ये कि फ़न के मुख्तलिफ़ पहलू, जिसमें अफसाना की साख्त, तश्कील और उसके इज्ज़ा के अलावा असलूब निगारिश की सारी खसूसियात शामिल हैं। तशबीहें, इस्तारात, कुनाए, अल्फाज, फ़िक्रों की तकरार, उनके इस्तेमाल में तज़ाद, और सिर्फ़ उनकी शख्सियत, मिजाज और अंदाज़े फ़िक्र और नज़र से मुतासिर हुए हैं। इनके सोचने का एक ख़ास अंदाज़ है। ये सब खसूसियात ऐसी हैं जिन्होंने उनकी शख्सियत और फ़न दोनों में इम्तियाज़ और इनफरादियत के पहलू नुमायाँ कर दिए हैं। ये उनका मुख्तसरन हर बात का जो जायज़ा था वो पेश किया, जिसमें असलूब भी था, उनकी अफसानों का मुख्तसरन खुलासा भी था, तशबीहों, इस्तारात की मिसालें भी थीं, और मुख्तसरन जो मिसाली कहानियों में से मिसालें थीं वो भी दी। और आप इसको सुनिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने ख्यालात से नवाजिए। अगर कुछ आपको इसमें से हासिल होता है तब भी, नहीं तब भी। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।